चलो क्या बताओ قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے یا پھر قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے یا پھر قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے یا پھر قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے ہوتا ہے یہاں دل نورانی ایمان کی دولت ملتی ہے یا پھر قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے شکی قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے ہوتا ہے یہاں دل نورانی ایمان کی دولت ملتی ہے شکی قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے شکی قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے وہ سب سمندر حسین ابن علی ہے سخاوت کا سمندر حسین ابن علی ہے ترافت ہے یہ اس در کی اسی کی ہونا رسوائی اسی کی ہونا رسوائی جبھی جس نے بھی خم کر دی ہم کر دیتے عزت ملتی ہے شکی قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے شکی قدر ایسا ہے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے کسانوں شوکت کو فرشتے بھی آتے ہیں بھول کر سوالی تو پاتے ہیں اپنی نمازیں سخاوت کا سمندر حسین ابن علی ہے سخاوت کا سمندر حسین ابن علی ہے پیغمبر
کرتے ہیں مولا دکھاوت
کا سمندر حسین ابن علی ہے اکبر کے لاشے پر تڑپ کر روتے ہیں سرور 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 بہو میں گرک جب کڑی الجوا کی صورت ملتی ہے شبیر قدر ہے قدر ہے سائے جہاں انسان کو ہدایت ملتی ہے